کرونا وائرس کے بارے میں تو ہم میڈیا ہی سے جانتے ہیں کہ بھائی کیا ہے اور کیا نہیں ہے، بیکاز یہ وہیں سے پھیلا ہے جہاں چائنا سے، ہمارے پاکستان سے تو پھیلا نہیں ہے تو ہمیں اس کا اتنا اندازہ نہیں ہے، بٹ یہ ہے کہ پریکاشنس ہم نے لینے، اس کی کوئی علاج تو ہے نہیں۔ ویسے تو ہمارا سٹی محفوظ ہے، لیکن کہہ رہے ہیں، سننے میں یہی آ رہا ہے کہ ایئرپورٹ کے علاقے میں سب سے زیادہ ہے۔ اس کی تجویز کہ یہ ہے کہ ایئرپورٹ پہ چیک جو کرنا چاہیے ٹمپریچر، وہ بہت اچھا کرنا چاہیے۔ اس میں لوگ کافی لوگوں کی شکایت ہے کہ ود آؤٹ ٹمپریچر ان کو نکال رہے ہیں، اگر آپ ان میں سے اس کو وہ سرچ کر لیں تو کافی باقی لوگ بھی اس سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ کرونا وائرس جو ہے ایسی بیماری ہے جو گندگی سے پھیلتی ہے، ہمیں ہاتھ دھونے چاہئیں، اس کے علاوہ چھینکیں تب ہمیں چاہیے کہ ایسے اس طریقے سے چھینکیں کسی اور دوسرے بندے پہ اس کے مطلب اثرات نہ آئیں۔ اس کے علاوہ ہمیں یہ چاہیے کہ کسی بھی چیز کو ہاتھ لگاتے، کرنسی نوٹ ایون کہ ہم ہاتھ لگاتے تو ہمارا کام ہے کہ ہم ہینڈ واش کر کے کوئی بھی چیز کھائیں۔ یہ تو ہمارے اسلام میں بھی صفائی کا بولا گیا ہے، تو ہمارا فرض ہے کہ بچوں کو بھی یہ چیز بتائیں کہ صفائی جو ہے بہت اہم۔ پریونشن کے لیے تو یہی ہے کہ جو ہمارا مذہب کہتا ہے صفائی ستھرائی کے بارے میں اتنی سارے زیادہ، جس اس سے زیادہ تو ہم وہ کہہ ہی نہیں سکتے۔ اور پھر دوسری بات یہ کہ اب اور زیادہ احتیاط کر رہے ہیں، بچوں کو بھی اس چیز کا آگاہی دے رہے ہیں کہ آپ زیادہ سے زیادہ ہاتھ دھوئیں۔ بغیر ہاتھ دھوئے کھانا تو ویسے بھی ہم پہلے بھی نہیں کھاتے تھے، اب اور زیادہ احتیاط کر رہے ہیں۔ اور پبلک پلیسز پہ جہاں تک ممکن ہو کم سے کم جائیں۔